बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शारी आरिफ हमीद भट्टी, लाहौर पाकिस्तान से हमदा। नाज़रीन, बिराहिल जमहूरियत ने या नाम नहाद जमहूरियत ने जमहूरियत को डस लिया। यानी कि आज सेनेट से 27वीं आईनी तरमीम मंजूर कर ली गई, गुज़श्ता रोज सॉरी, और आज कौमी असम्बली से मंजूर की जाने पेश की जाएगी और तवक्को है कि मंजूर करी जाएगी। मिसाक जमहूरियत का भी जनाजा खूब निकला जो बेनज़ीर और नवाज शरीफ ने लंदन में किया था। इस मौके पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पीटीआई के एक सेनेटर सैफुल्लाह अबरू और मौलाना फजलुर रहमान के सेनेटर अहमद खान ने 27वीं तरमीम में अपनी पार्टी की पॉलिसी के खिलाफ जाकर वोट दिया। सेनेटर अहमद खान कंस्ट्रक्शन कंपनी करते हैं और अरबों के मालिक हैं। उन्होंने कहा मेरा मजबूरी थी, 27वीं तरमीम में वोट देना जरूरी थी, जबकि सैफुल्लाह अबरू ने अपनी तकलीफ दे दास्तान सुनाई कि 26वीं तरमीम में किस किस को अगवा किया गया। वो 26वीं तरमीम के सम्राट ही हैं कि लोग इंसाफ अदालतों से खत्म हो चुका। नाजरीन, कहा जाता था कि आइन तोड़ने पर आर्टिकल 6 लगता है। अब सदर पाकिस्तान को 27वीं आईनी तरमीम फार्म 47 वाली असम्बली ने, फार्म 47 वाली याद रखे, 47, यानी कि इमरान खान के हमायत याफ्ता लोग इलेक्शन जीत गए थे, उनका रास्ता रोकने के लिए फार्म 45 में आरओ को अगवा किया गया। मुख्तलिफ खबरें आई और फार्म 47 बनाकर मौजूदा हुकूमत को किसी की आंख, किसी का नाक, किसी का पाँव, किसी की कान, किसी की दांत, किसी की उंगली, किसी की जुबान पकड़ के एक पार्लियामेंट बनाई गई जिसने पहले 26वीं तरमीम में अदलिया को बेतौकीर किया। उसी 26वीं तरमीम ने जस्टिस मंसूर अली शाह का रास्ता रोका। उसी 26वीं तरमीम में की वजह से आईनी अदालत बनी जिसमें जस्टिस अमीनुद्दीन बने, और उसी वजह से इमरान खान को कोई रिलीफ नहीं मिला। उसी आईनी तरमीम 26वीं आईनी तरमीम के बाद आईनी बेंच ने केपीके में पीटीआई के हमायत याफ्ता उम्मीदवारों ने, लोगों ने जोक दर जोक वोट दिए। उनकी मखसूस नशिस्तें हारने वालों को, जिन्हें अवाम ने, आपने रिजेक्ट कर दिया, आईनी अदालत ने उन्हें दे दी, लेकिन उसकी वजह से 2/3 मेजोरिटी हुई। और शायद इसीलिए अब नजम सेठी साहब कह रहे हैं पाकिस्तान में चाइना का मॉडल आ रहा है। वो तो भूल गए कि चाइना में करप्शन करने पर सजाए मौत यानी कि फांसी दी जाती है। पाकिस्तान में तो खुद मुस्लिम लीग नून ने आसफ अली जरदारी पे सिरे महल से लेके अरबों खरबों रुपए की करप्शन के इल्जाम लगाए, उन्हें जेल में रखा, उनकी जुबान तक काटी गई। और नवाज शरीफ के खिलाफ खुद आसफ अली जरदारी ने कहा कि ये धरती का नसूर है। लेकिन पाकि और एक दूसरे पर करप्शन के अरबों खरबों के मेफेयर और फ्लैट हो, सिरे महल हो, इसहाक डार साहब की प्रॉपर्टी हो, या किसी भी और इन दोनों जरदारी शरीफ खानदान की। लेकिन पाकिस्तान में चाइना का मॉडल तो लाया जा रहा है, लेकिन करप्शन पर एक पार्टी के सदर आसफ अली जरदारी को सदर बना दिया गया और उन्हें इम्यूनिटी मिल गई, यानी कि इस्तना मिल गई। अब वो कत्ल करें, बैंक करें, जो मर्जी करें, उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं होगी। और दूसरे को वजीर आजम बना दिया गया। ये वही वजीर आजम बने हैं जिन पर एफआईए की मनी लॉन्ड्रिंग का केस था, जिसमें चपड़ासी के अकाउंट में 2 अरब रुपए गए। शहीद अरशद शरीफ ने इसी पर कहा था बादशाह नंगा है, उसी को वजीर आजम बना दिया गया। चाइना का मॉडल सिर्फ अपनी पसंद का ला रहे हैं कि मर्जी की हुक्मरान हो, इख्तलाफ राय वालों की जुबान काट दी जाए, इंसाफ करने वाले जजों को 26 और 27वीं तरमीम में बिल्कुल बेजुबान कर दिया जाए, लेकिन करप्शन करने वालों को खुली छुट्टी है। पाकिस्तान इस वक्त गर्ची कर्जों में सबसे ज्यादा इजाफा हो चुका है। महंगाई, बेरोजगारी और गुर्बत ने एक वक्त का जीना मुश्किल कर दिया है।
नाज़रीन अब जो 27वीं आईनी तरमीम लाई गई है, इसमें सदर को इस तरह दिया गया है कि वो सदर जिसे नवाज शरीफ कहते थे कि हमने इसने सिरे महल लूटा है, एक मजहर अब्बास साहब ने गालमन कोई बम पांव पे बांधने का भी जिक्र किया है। ये वही सदर हैं जिसे 10% कहा जाता था और सिरे महल कहा जाता था और कहता था अली बाबा 40 चोर, इस किस्म के इल्जामात लगाते थे। लेकिन उसी सदर को सुना दे के नून लीग शर्मिंदा तो होगी, लेकिन ये सारी खाई बज़ाहिर इमरान खान को जेल में रखने के लिए और नवाज शरीफ को और मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की तमाम क़यादत जिन्होंने तोशाखाना से गाड़ियां ली जो कानूनन आइनन ले ही नहीं सकते, उनको मुकदमात खत्म करने के लिए ये इलेक्शन चोरी किया गया, इमरान खान को गिरफ्तार किया गया, इलेक्शन में धांधली की गई, 26वीं तरमीम लाई गई, 27वीं तरमीम लाई गई और इसके बाद नवाज शरीफ समझते हैं, लेकिन ये नहीं समझते कि आइन तोड़ना आर्टिकल 6 है। अगर ये इतनी तेजी में चोरी के मैंडेट से आइन में तरमीम कर सकते हैं तो फिर कल को कोई हुकूमत आएगी, आर्टिकल 6 तो फिर भी लगेगा, आइन तो टूटा है। अस्तना कुछ नहीं होता। क्या जो रिजल्ट किए गए किसी आइन और कानून के मुताबिक किए गए इलेक्शन में? क्या जो 6 जज साहिबान को हरासा किया गया, जो सुप्रीम कोर्ट गए, वो किसी आइन और कानून के मुताबिक किए गए? आइन के मुताबिक काम करते क्या हो? आपको आइन की जरूरत ही क्या है? जिसको चाहो जजों को अगवा कर लो, जिसको चाहो फैमिलियों को हरासा करो, सहाफियों को जबरदस्ती अगवा करो, उन्हें ऑफर कराओ, उन्हें नौकरियों से निकलवाओ, जजों को निकालो, अराकीन असम्बली को पार्लियामेंट से जाके अगवा कर ले नकाबपोश, उनके वोट खरीदे, उन्हें बेचे, उन्हें डराए धमकाए, उन्हें जबरदस्ती वीडियो कॉन्फ्रेंस करवाएं, उनके टीवी पर प्रोग्राम चलवाएं, पहले अगवा करें। 36 दिन सदाकत अब्बासी जिसकी जिंदा मिसाल, और ऐसे आदम स्वाति हो, कईयों को जबरदस्ती प्रेस कॉन्फ्रेंस से करवाई गई, एक पार्टी से 5 पार्टी निकाली। ये आइन में किसी की भी गुंजाइश नहीं थी। आइन में तरमीम आपके काम नहीं आएगी, जो बोया है वही काटेंगे। ये नहीं हो सकता कि आज जो सोच रहे हो, वो ज़ियाउल हक भी कहता था मैं 100 साल रहूंगा, मुशर्रफ भी कहता था मैं जाऊंगा ही नहीं, लेकिन सब गए, किस्सा माजी हुआ। खुद पीपल्स पार्टी और नून लीग की 2-2 दफा हुकूमत गई, लेकिन अब ये कहते हैं कि सैफुल्लाह उमर के मैं मुल्क की अहम शख्सियत फील्ड मार्शल के लिए वोट डालने आया हूं। मैं उनसे ये पूछता हूं, जब आसफ अली जरदारी ने रहील शरीफ को कहा था आप 3 साल के लिए आते हो, हम सारी उम्र के लिए आए हैं, मैं ईंट से ईंट बजा दूंगा, कराची से खैबर तक बंद कर दूंगा, आज उनसे इतना प्यारा कैसे आ गया? अदारे तो स्टैब्लिशमेंट हमारी है, पूरे पाकिस्तान की है। क्या सुहेल अफरीदी पर एक सख्त जुबान इस्तेमाल की होगी? अगर मुकदमा आईसीसीआई एप करती है तो क्या पीडीएम के जलसे में जो नून लीग और पीपल्स पार्टी की क्यादत ने गुजरांवाला में जलसे किए और दारों को ललकारा, ख्वाजा आसफ ने दर्जनों दफा ललकारा, कहा 71 की जंग हारे, 65 की हारे, क्या इन पर भी कोई अदालतों की बेतुकीरी करने या एस्टेब्लिशमेंट की शहोदा की शान में बोलने वालों के खिलाफ कार्रवाई करेगा? ये तो आएगा ही आएगा। दरअसल नाज़रीन, दूसरी तरफ 27वीं तरमीम में पहले कहा गया कि फील्ड मार्शल को, चलो उन्होंने जंग जीती, भारत जैसे अजली दुश्मन को शिकस्त दी, उन्हें फील्ड मार्शल बनाया गया, लेकिन सदर को उस तरह किस खाते में मिल गया? कभी कहते हो पाँव में बम बांधते हैं, कभी कहते हो 10% है, कभी कहते हो कि ये जमहूरियत दुश्मन, अली बाबा 40 चोर है। अब उसे सुना दे दी। क्या वो जो मनी लॉन्ड्रिंग के थे, जो तोशाखाना से गाड़ियां ली थी, सब केस खत्म हो जाएंगे? ताहयात कैसे दे सकते हो? आपको जिंदगी का पता है? अगर ये सहाबा कराम को ये इस्तना हासिल नहीं थी, अगर एक जुम्मे के खुतबे पर एक शख्स उठ के सहाबा कराम से फर्क कह सकता है, ए अल्लाह के सहाबा, कि तुमने 2 कुर्तों का सामान कैसे लगाया, तो ये कैसे है कि सदर जरदारी सब सीट पे ना रहे और उनसे पूछा ना जाए कि आपने सिरे महल कैसे बनाया था, आपने अरबों रुपए बाहर कैसे लेकर गए, दुबई में अरबों खरबों रुपए की आप जायदाद है तो कैसे बनाई, मनी ट्रेल बताएं। क्या नवाज शरीफ से नहीं पूछा जाएगा? और तो इस गंगा में हाथ धोते हुए पीपल्स पार्टी की अनूशा रहमान
صاحبہ نے کہا وزیر اعظم کو بھی ملنی چاہیے، لیکن عمران خان کے خوف سے انہوں نے عمران استثنا نہیں لی۔ لیکن وزیر اعظم نہیں، آپ وزیر اعلیٰ کو استثنا دلائیں، کیونکہ نواز شریف بھی وزیر اعلیٰ رہے ہیں، شہباز شریف بھی وزیر اعلیٰ رہے ہیں، حمزہ شہباز بھی، مریم بھی۔ ہاں پیپلز پارٹی اس کی مخالفت کرے گی، کیونکہ بلاول آصف علی زرداری تو کبھی وزیر اعظم نہیں رہے، اس نے صدر کو استثنا دے دی۔ بلاول بھٹو وزیر اعلیٰ کے کینڈیڈیٹ ہی نہیں ہے وزیر اعظم کے، لہٰذا انہوں نے کو فروخ نائک نے ڈرا دیا کہ عمران خان باہر آ جائے گا۔ اب اس 27ویں ترمیم میں پہلے کہا گیا کہ ایک جج کو جس طرح بیوروکریسی کو پولیس والوں کو ایک صوبے سے دوسرے صوبے میں بھیجا جاتا ہے، ایک ضلع سے دوسرے ضلع میں بولا جاتا ہے، وہ اسٹی کر جاتا ہے، ان میں 27ویں ترمیم میں ججوں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ بھیج دیا جائے گا جو حکومت کے کہنا نہیں مانے گا۔ پھر کہا گیا نہیں، انہیں اگر جو نہیں تبادلے پر جائے گا اسے نوکری سے نکال دیا جائے گا۔ اب کہا جا رہا ہے، خبریں یہ آ رہی ہیں کہ انہیں جوڈیشل کمیشن بھیجا جائے گا جہاں حکومتی اراکین فیصلہ کریں گے۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ 27ویں ترمیم میں چھاجتے چھانے چھاننے کی چھانا جدے آپ سوچ ایک جسٹس امین الدین آئینی عدالت کے چیف جسٹس ہوں گے، اور ڈان اخبار کے مطابق اس میں نام آگے پیچھے ہو سکتے ہیں، انہوں نے کہا جیسے مندن صاحب سید احسن رضا رضوی صاحب ہوں گے، عامر فاروق صاحب ہوں گے، کے آغا صاحب ہوں گے، لودھی صاحب ہوں گے، مندو خیل صاحب ہوں گے، اور یہ 7 سے 9 جج صاحبان حکومت نامزد کرے گی۔ آئین گیا چارہ چرنے، گئی بھینس چارہ چرنے، اس ملک میں انصاف کی توقع ختم۔ 27ویں ترمیم کے بعد ناظرین مجھے یہ بتا دیں، آپ نے 26ویں ترمیم کر لی، آئینی ترمیم بھی کر لی، صدر کو استثنا بھی لے دیا، تمام مرضی سے کر لی، لیکن پوری عوام ایک سروے میں اپنے کمنٹ سیکشن میں بتائیں، پیپلز پارٹی اور نون لیگ بھی بتائیں، اگر آج صاف شفاف الیکشن ہوتے ہیں، سلطان سکندر راجہ جنہوں نے الیکشن چوری کیا 2024 کا، اور فائز عیسیٰ نہ ہو، صاف شفاف غیر جانبدار حلقے آ کے الیکشن کرائیں، تو کیا عمران خان کے علاوہ کوئی جیتے گا؟ آنسر از نو۔ پھر 80% اکثریت سے عمران خان آئے گا، 2/3 میجورٹی مل جائے گی، تو پھر یہ آپ کی آئینیں تو گئی گارجن نے، تو عمران خان اگر آئے گا تو پھر لگ پتا جائے گا، تو یہ آئینیں اڑ جائیں گی۔ لہذا آپ نے 26ویں ترمیم کر لی، الیکشن چوری کر لی، پی ٹی آئی میں سے کئی پارٹیاں نکال دی، انہیں پنجاب میں نکلنے کی اجازت نہیں دی جاتی، کبھی 16 ایم پی او، کبھی 144، کبھی دہشت گردی کے مقدمات، کبھی ملک دشمنی کے مقدمات، کیا کیا کیا۔ لیکن اگر آج الیکشن ہو تو صاف شفاف الیکشن میں تمام غیر جانبدار حلقے، انٹرنیشنل میڈیا کہتا ہے کہ عمران خان 2/3 اکثریت نہیں 2/3 میجورٹی سے آئے گا، تو پھر آئین میں ترمیم کیا کرو گے؟ آرٹیکل 6، جس نے آئین توڑنا ہے آج نہیں کل یا کئی سالوں بعد ہماری زندگی میں نہ ہو، وہ قانون کی گرفت میں آئیں گے، انہوں نے آرٹیکل 6 لگے گا۔ راجہ پرویز اشرف جسے مسلم لیگ نون نے رینٹل پاور کا خطاب دیا تھا، رینٹل پاور کا مسلم لیگ نون نے خطاب دیا تھا، آج تو مجھے ان کی گفتگو پہ بڑا افسوس ہوا کہ بیچارے کس طرح پیپلز پارٹی کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں، جو ان کے ساتھ سلوک ہوا تھا وہ تو اپنی مثال آپ ہے ناظرین۔ یعنی کہ راجہ پرویز اشرف میں رینٹل کی بات نہیں کر رہا، یہ پیپلز پارٹی کہہ رہے تھے، میں کیوں کہوں جی، میرے لیے تو سابق وزیر اعظم ہے، وہ آج کہہ رہے تھے فوج ہماری ہے، تو رحیل شریف سے پرویز اشرف صاحب پوچھیں نا کہ اگر فوج آپ کی ہے تو پھر رحیل شریف کو تڑیاں کس نے لگائی تھی، اینٹ سے اینٹ آصف علی زرداری نے کیوں بچائی تھی، کیوں ملک چھوڑ کر بھاگ گئے تھے؟ اب پرویز جسے مسلم لیگ نون رینٹل پاور کہتی ہے، اب دونوں ہی اپنی چوری کا منڈیٹ بچانے کے لیے کس طرح عمران خان کے خوف کے مارے ان کے بچے اور یہ خود ڈرتے ہیں۔ پرویز اشرف صاحب جو سابق وزیر اعظم ہے، وہ کیا کہہ رہے تھے اسمبلی میں، سنیے۔ کا سلوک ہوا، ہم خود کہتے تھے، ہم خود کہتے تھے کہ نرمی کرو سیاسی، لیکن اب مجھے یقین ہو گیا ہے، خدا کی قسم کہ آپ سیاسی لوگ نہیں ہیں، آپ سے نرمی نہیں کرنی چاہیے، آپ سے سختی کرنی چاہیے، آپ دشمن ہیں ملک کے، آپ دشمن ہیں ملک کے، آپ آئین کے دشمن ہیں، آپ قانون کے دشمن ہیں، اور اب ہم آپ کا مقابلہ کریں گے انشاءاللہ تعالی، اور اپنی فوج کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم فوج کے ساتھ کھڑے ہیں، تم جو کچھ کرنا چاہتے ہو کر لو۔ ناظرین ان کی بات میں مجھے بڑا ہی دکھ ہوا کہ ایک ریزنیبل سابق وزیر اعظم نے اپنے منصب کا بھی خیال نہیں کیا اور سختی سے نامناسب الفاظ استعمال کیے۔ انہوں نے کہا کہ پاک فوج فیلڈ مارشل پر تنقید کرنے والا ہر شخص گمراہ ہے، بھارتی فوجی کے جن سپاہیوں نے مرڈر کیا، اور انہوں نے یہ نہیں بتایا کہ زرداری نے کیوں کہا تھا۔
جب اعزاز سید نے کہا اگر ایک دفعہ پر حکومت قبضہ کر لیا تو آرٹیکل 6 ہو گیا تو نہیں، اعزاز سید کے بیان پر خواجہ آصف ڈیفینس منسٹر آئیں بائیں تائیں کرتے ہیں. صرف 30 سیکنڈ بعد سناؤں گا کیونکہ سمجھ تو آپ کو آنی نہیں، کیونکہ خواجہ آصف صاحب نے ریحانہ ڈار سے شکست کھا چکے ہیں. اب اگر ایک دفعہ پھر حکومت پر قبضہ کر لیا جاتا ہے جیسا 12 اکتوبر 1999 کو ہوا تھا، اس کا مطلب ہے کہ آرٹیکل 6 تو ختم ہو گیا. آپ نے استثنا دے دی. آرٹیکل 6 افیکٹو کب ہوئے؟ آپ نے باتیں نہیں ہیں، باتیں نہیں چلا. میرا مطلب ہے ایک چیز جو ہے وہ افیکٹو ہی نہیں کی. آپ نے کب آرٹیکل 6 کو جو ہے انووک کیا آپ نے خصوصی عدالت میں. دیکھیں ناظرین، یہ خواجہ آصف صاحب کی اس کے بعد حکومت آئی 12 اکتوبر کو گئی تو بھائی 2013 سے آپ آرٹیکل 6 لگا لیتے، آئیں بائیں چھائیں. خواجہ صاحب آپ تو کہتے تھے 65 کی جنگ کون ہارا، 71 کی جنگ کون ہارا، کارگل کون کہتا. کیا وہ میرے ملک کے اداروں کے خلاف نہیں ہے؟ اب اس کا جواب خود ہی دیں. ناظرین، اس موقع پر جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے چیف جسٹس شاہی آفریدی اور فیصل صدیق اور سینئر وکلاء نے چیف جسٹس شاہی آفریدی سے خط لکھا کہ خدا کے لیے جب تک 26ویں ترمیم کا فل کوٹ فیصلہ نہیں کرتا 27ویں ترمیم روکو. اس پر انہوں نے کہا یہ تو عملاً سپریم کورٹ کا وجود ہی ختم ہو گیا ہے، غیر معنی ہو گئی ہے، سپریم کورٹ کو خطرے میں چلے گئی ہے. انہوں نے کہا خط میں لکھا ہے، سینئر وکلاء نے لکھا ہے کہ سپریم کورٹ ڈھانچہ ہی تبدیل ہو رہا ہے. منصور علی شاہ نے کہا عدلیہ کا ڈھانچہ تبدیل ہو رہا ہے، اس سے آئینی بینچ اور تمام بینچ کا فل کورٹ فیصلہ کرے ورنہ ناقابل تلافی نقصان ہوگا. فیصل صدیقی اور دیگر وکلاء نے بھی لکھا، لیکن منصور علی شاہ صاحب درجنوں چیف جسٹس صاحب کو خط لکھ چکے ہیں، ایک کا جواب نہیں ملا کیونکہ جواب میں شاید ان کے پاس کہنے کے لیے کچھ نہیں. متی اللہ جان نے سابق وزیر اعظم نگران وزیر اعظم جو جاتے جاتے توشہ سے خاصا ہاتھ صاف کر گئے، خاصے تحائف لے گئے، ان کے خلاف مقدمہ نہیں جڑ ہوا. متی اللہ جان نے ان کے ساتھ جو چھیڑخانی کی، یہ سنیے ان کی زبان. اعظم بن گئے آپ تو آپ بھی جو بالکل امید سے بالکل شجر سے امیدیں باہر لگتی ہیں. اسٹیبلشمنٹ کے شجر سے اگر رکھو گے پھر تو یقیناً انہوں نے کہا اسٹیبلشمنٹ سے رکھو لیکن عوام سے نہ رکھو. نہیں، اسٹیبلشمنٹ پاکستان کی ہے. انوار کاکر صاحب آپ جیسے لوگ ان کو غلط استعمال کر رہے ہیں. خدا کے لیے یہ روش کو ترک کرتے ہیں، یہ ملکی مفاد میں نہیں ہے. ناظرین، آخر میں یہ گزارش کروں کہ افسوسناک خبر ہے کہ سینئر صحافی، انہوں نے صحافت تو خیر شاید رکھی ہے کہ نہیں، اور مسلم لیگ نون جالنی نہایت قابل احترام سینیٹر عرفان صدیقی صاحب کی حالت علیل ہے. اللہ تعالیٰ ان کو صحت، زندگی، تندرستی دے. ہم ان کے لیے دعا گو ہیں. عرفان صدیقی صاحب نون لیگ کے سینیٹر ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو تندرستی، زندگی دے. ناظرین، دوسری طرف سہیل افریدی نے کہا ہے کہ اگر پی ٹی آئی کی حکومت کو طاقت سے ختم کرنے کی کوشش کی گئی تو ہم قانونی اور سیاسی جدوجہد کریں گے، بہت دیر کی آتے آتے. ناظرین، کافی دن سے پتا تھا کہ امیونٹی حاصل کی جا رہی ہے. مولانا نہایت قابل احترام محترم مفتی تقی عثمانی صاحب نے پیغام دیا ہے، لیکن دیر کی 6:30 6:15 بجے دیا ہے، جبکہ امیونٹی آ چکی ہیں. وہ کیا فرماتے ہیں؟ اللہ معاف کرے کہ پاکستان میں کیا انہوں نے کہا، اسلام میں مفتی تقی عثمانی صاحب کا پیغام ہے کہ اسلام میں کوئی بھی شخص چاہے وہ کتنے بڑے عہدے پر ہو کسی بھی وقت عدالتی کارروائی سے بالا نہیں ہو سکتا. خلفائے راشدین حضرت شیر خدا حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابوبکر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عثمان غنی، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے کہا خلفائے راشدین کی مثالیں سب کو معلوم ہیں. ہمارے دستور میں پہلے بھی صدر کو صدارت کے دوران، صرف صدارت کے دوران، بعد ریٹائرمنٹ نہیں، عہدہ ختم ہونے کے صدارت کے دوران تحفظ دیا گیا تھا جو اسلام کے خلاف تھا. اب تو تاحیات کسی کو یہ تحفظ دینا شریعت اور آئین کی روح کے بالکل خلاف ہے، جو ملک کے لیے نہایت شرمناک ہوگا. اللہ تعالیٰ ملک کو اس بے عزتی سے بچائے، آمین. پارلیمنٹ کے اراکین سے درد ماننا درخواست ہے کہ وہ ہمیں گناہ اپنے سر نہ لیں.
مولانا تقی عثمانی سے گناہ کہہ رہے ہیں، کہتے ہیں خلفۂ راشدین کو نہیں تھا، لیکن یہ تو ہو گئی مولانا صاحب، آج قومی اسمبلی میں بھی ہو جائے گا۔ آپ کو بہت پہلے پہنے چاہیے، اگر آپ سمجھتے ہیں گناہ صغیرہ ہے، کبیرہ ہے، تو اس سلسلے میں علماء کرام کو ایک تحریک چلانی چاہیے جس میں پوری قوم کو یک زباں ہو کر یہ خلفۂ راشدین کو جو سہولت نہیں تھی، یہ ان کو ملنے کے خلاف اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ 27ویں ترمیم آرٹیکل توڑنے والوں کو بچا نہیں سکے گی۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔